عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. میرے سر میں درد ہے کافی دنوں سے. درد سر کے لیے ان کو چاہیے کہ یہ اپنے علاقے دعوت اسلامی کے جو تعویذات یا تاریخی بستے ہیں وہاں سے بھی نا ایک تعویذ ملتا ہے درد سر کے حوالے سے، وہ تعویذ بھی حاصل کر لیجئے، کارڈ کا عمل بھی کروائیے. ایک وظیفہ ہم بھی بتا دیتے ہیں، اس وظیفے کو کیجئے انشاءاللہ عزوجل، اس کی برکت سے شفا ہوگی. یا کبیرو یہ نو بار پڑھ کر، نو دفعہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کیجئے، انشاءاللہ عزوجل اس سے صحت ہو جائے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.